अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। सिंध में नहरों का मामला पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान एक स्टैंड ऑफ पॉइंट बना हुआ है। जुमे को खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बड़े जोशीले अंदाज में हुकूमत को धमकी दी और ये कहा कि अगर ये मामला हल ना हुआ, नहरों के मामले से मंसूबे से दस्तबरदार ना हुई हुकूमत, तो फिर वो हुकूमत छोड़ भी सकते हैं। इसके ऊपर मुशीर वज़ीर आज़म के राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने रद्द अमल दिया। मुख्तलिफ टॉक शोज़ में उन्होंने बात की और शहजाद इकबाल साहब से ख़ास तौर पर बात करते हुए उन्होंने ये कहा कि ये तो कोई मामला ही नहीं है। पीपल्स पार्टी इसके ऊपर जो स्टांस लिए हुए है वो तो दबाव में मजबूरन ले रही है और उनका स्टांस भी दुरुस्त नहीं है। एग्जैक्टली उन्होंने क्या कहा, सुने फिर आगे बात करते हैं। पीपल्स पार्टी को इस वक्त जिस किस्म के प्रेशर्स का सामना है सिंध में, तो उसे बड़ी आसानी से जो है वो पॉलिटिकली जाना जा सकता है, समझा जा सकता है कि ये स्टांस जो है ये पीपल्स पार्टी को अपनाना जो है वो उनकी सियासी एक हिकमत अमली हो सकती है। लेकिन सिंध में एक जो नाम नहाद नेशनलिस्ट जो उन्होंने जो मूवमेंट चलाई हुई है, उनका हदफ जो है ये नहरें नहीं है, कैनाल्स का इशू उनका हदफ नहीं है। उनका हदफ पीपल्स पार्टी है और पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त सिंध में अंडर अटैक है। तो इस सूरत हाल में अगर पीपल्स पार्टी अपना कोई स्टांस जो है वो अपनी वजाहत इस तरह से कर रही है, तो हमें उसके ऊपर इतना ज़्यादा मेरा ख्याल है कि घबराने या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मामले के ऊपर घबराने या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, राना सनाउल्लाह साहब ये समझते हैं। लेकिन दूसरी तरफ बिलावल साहब का बयान आपने सुन ही लिया, फिर सईद गनी साहब ने भी आज बात की और उन्होंने कहा कि मामला बड़ा संजीदा है। अब से कुछ देर पहले शर्जील मेमन और राना सनाउल्लाह साहब का टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ है और इस बारे में मुज़ाकरात या मज़ीद आगे मिलजुल कर बात करने पर इत्तफाक हुआ है। लेकिन राना साहब जो बात कर रहे हैं कि मामला इस तरह का है नहीं जिस तरह का इस फेस के ऊपर नज़र आ रहा है, इसको इतना संजीदा, इसके ऊपर घबराने की ज़रूरत ही नहीं है। क्या ये बात दुरुस्त है राना सनाउल्लाह साहब के? अपने तज्ज़ियाकारों से यहाँ से डिस्कशन शुरू करते हैं, तमाम तर मामले को समझने की कोशिश करेंगे, जिसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं महमूद सरफराज साहिबा, फ़खर दुरानी साहब, सोहेल वड़ायत साहब और इरशाद भट्टी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। महमूद, आपसे शुरू करेंगे। और आपने हमें एक प्रोग्राम के दौरान महीना पहले ये खबर भी दी थी कि आपके मुताबिक ये एक बड़ा तनाज़ा बन सकता है। अब उसकी झलकियाँ नज़र आ रही हैं, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ऐसा नहीं समझते। अभी भी वो समझते हैं कि जी बिलावल धमकी ज़रूर दे रहे हैं या बात ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन इसको इतना संजीदा ना लें, घबराए नहीं। राना साहब क्यों मामले पे इतना मुतमईन हैं, क्यों कहते हैं कि इतना संजीदा मामला नहीं आपके ख्याल में? देखिए रीना, आपको याद है कि जब ये महीने से पहले हमने जब ये बात डिस्कस हुई थी, मैंने आपको तब भी बताया था कि अगर हुकूमत को कोई ख़तरा यानी कि इस कोलिशन गवर्नमेंट को हो सकता है तो वो इस मामले पर हो सकता है। यानी अगर पीपल्स पार्टी हुकूमत छोड़ने की कोई बात करेगी या सोचेगी तो वो पानी के मामले के ऊपर, ये जो कनाल्स प्रोजेक्ट है चोलिस्तान वाला, इसके ऊपर मैंने आपको बताया था कि होगा। लेकिन मैंने आपको उस वक्त भी ये बताया था कि पीपल्स पार्टी ये समझती है कि PMLN की जो हुकूमत है, खासतौर पर शहबाज शरीफ साहब जो है वो, क्योंकि रिकन्सिलिएशन के ऊपर काफ़ी काम PDM-1 में भी उन्होंने देखा, तो उन्हें लगता था कि अब भी ये मामला रिजॉल्व हो जाएगा। अच्छा, अब राना साहब की बात पे आ जाए। जहां तक ये बात है कि पीपल्स पार्टी के लिए कोई इतना बड़ी चीज नहीं, ये बात दुरुस्त नहीं है। मैंने जिस तरह आपको पहले भी कहा, पीपल्स पार्टी के लिए पानी का मसला बहुत बड़ा है और अलीना उसकी वजह है कि पानी जो है ये सिंध के अंदर एक पोलिटिसाइज्ड मसला है, यानी कि एक सियासी मसला है। तो जो राना साहब की कौम परस्त जमातों के बारे में बात है, वो बात इस हद तक जरूर दुरुस्त है कि पीपल्स पार्टी के कोई रिवायती राइवल सिंध के अंदर नहीं है। कोई सियासी जमात, यानी आप कह दे कि जी नून लीग हो या PTI हो, तो वो उनके राइवल्स नहीं। उनके जो राइवल्स हैं वो हैं ही नेशनलिस्ट पॉलिटिकल पार्टीज वहां की। बेशक कि वो उनका इतना नेशनलिस्ट का वोट के अंदर इतना ट्रांसलेट नहीं होता कंपेयर टू पीपल्स पार्टी। पीपल्स पार्टी उधर जीतती है, लेकिन नेशनलिस्ट की जो सियासत का महवर है वो पिछले कई दहाइयों से पानी ही है। और बल्कि उनको तो जो ये इरसा के अकॉर्ड के ऊपर भी वो ये कहते हैं कि सिंध को कम पानी मिला, वो तो इसके ऊपर भी बात करते हैं। तो इसलिए पीपल्स पार्टी जो है वो वैसे भी पानी, क्योंकि उन्हें पता है कि सिंध के लिए बहुत एक अहम मसला है, तो वो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि वो कनाल्स के इस प्रोजेक्ट पे मान जाते। क्योंकि कोई भी जमात हो अलीना, सिंध के अंदर अगर उसने अपनी सियासत जिंदा रखनी है तो वो कभी नहीं हो सकता कि वो सिंध के ऊपर, ये पानी के मसले के ऊपर वो कोई कॉम्प्रोमाइज कर जाए। यानी कि वो कनाल प्रोजेक्ट के ऊपर अगर पीपल्स पार्टी साइन ऑफ कर देती तो पीपल्स पार्टी को इस बात का पता है कि ये उनके लिए अपने ऊपर एक खुदकुश हमला होता और ये सियासी खुदकुशी होती, तो इसलिए वो कभी भी
की हिमायत पहले दिन से ही नहीं कर रहे, और इसीलिए ना सिर्फ ये कि ज़रदारी साहब ने अपनी स्पीच के अंदर ये बात की, उसके बाद बिलावल साहब भी मुतवातर ये बात करते रहे। और पीपल्स पार्टी, देखिए मैंने आपको उस वक्त भी एग्जांपल अलीना एक ये दी थी कि मुशर्रफ जो थे उन्होंने अपने जोबन पर भी कालाबाग डैम नहीं वो बनवा सके, हालांकि उनके साथ सारी जब आती थी। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद जो थी वो उस वक्त एग्जाइल में थी, नवाज शरीफ साहब भी एग्जाइल में थे, तो ऐसा नहीं था कि मुशर्रफ साहब को पावरफुल नहीं थे, वो बहुत पावर थे, लेकिन एक ये मसला है। तो सिंध में पीपल्स पार्टी के ऊपर भी पानी का जो मसला है एक बहुत बड़ा है, और वो ये समझते हैं कि शायद जो है इरसा की भी जो रिकॉर्ड है इसके ऊपर रिविजिट भी करना पड़ेगा। लेकिन पीपल्स पार्टी ये मानती है, जिस तरह अभी आपने बात की कि शजील मेमन साहब, राना साहब के भी क्योंकि आपस में कोऑर्डिनेशन भी, उनकी बातचीत भी हुई है, तो वो ये समझते हैं कि इसके ऊपर अगर बातचीत होगी तो ये उम्मीद है कि मसले का हल हो जाएगा, और हाइब्रिड को भी इसकी समझ आ जाएगी। क्योंकि मैंने आपको उसको भी बताया था अलीना कि ये गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट नहीं, ये हाइब्रिड का प्रोजेक्ट है। वो ये समझते हैं कि इवेंचुअली जो है हुकूमत से जब हम बात करेंगे और हाइब्रिड से भी हम बात करेंगे तो ये बात उनको समझ आ जाएगी कि ये तो प्रोजेक्ट नहीं हो सकता इस तरीके से, और सिंध इसके ऊपर, सिंध की कोई भी जमात, वो पीपल्स पार्टी या कोई भी और जमात इस पे नहीं माने। अच्छा सुहेल साहब, आप कहिएगा, क्या ये जो राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी मामले के ऊपर गुमराह कर रही है, उन्होंने तो प्रोपेगेंडा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया ख़ास तौर पे, क्या ये दुरुस्त है राना सनाउल्लाह साहब की बात? क्योंकि वो तो ये कह रहे हैं कि इससे ये बहुत बड़ा मंसूबा है, इससे इतनी एकड़ ज़मीन सराब होगी, ये इससे तो बड़ी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आएगी, फ़ायदे का प्रोजेक्ट है, समझना चाहिए पीपल्स पार्टी को, उल्टा प्रोपेगेंडा कर रही है। मैं बहुत हद तक जो है महमूल से 100% मुत्फिक हूँ, और बल्कि मैं इससे आगे जाऊँगा कि नहरें या जो दरिया होते हैं ना, ये सकाफत भी बनाते हैं, तहजीब भी बनाते हैं, मुल्क भी बनाते हैं, नबाताती हयातियाती ज़िंदगी जो है वो भी इनके इर्द गिर्द घूमती है। तो ये सिर्फ एक पानी की गुजरगाह नहीं है या उसमें से हिस्से की बात नहीं है, इससे जज्बात होते हैं, इसके साथ एक पूरी सकाफत जो है वो जुड़ी होती है। तो पंजाब ने और हम सारे जो पंजाब के लोग हैं कालाबाग डैम से बहुत जुड़े हुए थे, और उस समय बड़ा हमें बेनिफिट था हमारी ज़राअत को, और हमारे जो पानी के वाफर, हमारे जो बंजर इलाके थे वो आबाद हो सकते थे, बिजली का मामला जो है वो हल हो सकता था। ये सारी चीज़ें बताई गई, और हमने खैबर पख्तूनख्वा से जो लोग कालाबाग डैम के हामी थे उनको केयर टेकर वजारतें दी, फेडरल वजारतें दी, लेकिन इस सारे बाग के बावजूद, जबकि जनरल मुशर्रफ जैसे बताया बड़े बाइख्तियार थे, ना सिंध ने माना ना खैबर पख्तूनख्वा ने माना, और अल्टीमेटली पंजाब को उससे रिट्रीट करना पड़ा। तो मेरा अब भी ये ख्याल है कि कोई भी, हम भाई हैं, ठीक है, पंजाब बड़ा भाई है, तो ये नहीं हो सकता कि हम भाइयों की मर्जी के खिलाफ या उनका इस्तेसाल करके, जिसको वो इस्तेसाल समझते हैं, तो फर्ज करें हम ये कहें कि जी इस्तेसाल नहीं है, ये तो बड़ा जायज़ बात है, लेकिन अगला समझे, अगर भाई समझे तो फिर उसकी बात माननी पड़ती है ना। तो हमने कालाबाग डैम जैसा बड़ा मंसूबा जिससे बहुत से फवायद थे, अगर उसकी कुर्बानी दे दी तो मुल्क के लिए, वफाक को कायम रखने के लिए, फेडरेशन के लिए एक कैनाल्स एक छोटा मसला है, और जब तक कंसेंसस ना हो और फिर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में लेके जाएं इसको, 18वीं तरमीम और 1973 के आइन के तहत देखें, ये जो इस तरह की बातें होती हैं, वो मैं सिंध में गया अभी रिसेंटली, तो वहाँ पे हमारी एक अदबी तकरीब थी, लेकिन वहाँ पे जितने बच्चे बैठे थे यंग, उन्होंने वो पोस्टर पकड़े हुए थे जिसमें इन कैनाल्स के खिलाफ नारे लगे थे, और हर मुकर्रर से वो तकाजा करते थे कि आप इस पे जरूर बात करें, हालांकि मौजू वो नहीं था। तो मैंने वहाँ भी ये कहा था कि देखिए, सबसे पहले तो हमें एक दूसरे से दोस्ती, मोहब्बत, वफाक के अंदर इकट्ठे चलना वो अजीज है, और दूसरी बात यह है कि आपस में कंसल्टेशन होनी चाहिए, नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए, और तीसरी बात है कि जो हमारे स्टेट ने अदारे बनाए हुए हैं, आइन ने अदारे बनाए हुए हैं, उनके तहत चलना चाहिए बस। इरशाद भट्टी साहब, आप कहिएगा, क्या समझ रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब जो बात कर रहे हैं पीपल्स पार्टी गुमराह कर रही है, क्या ये ठीक बात है? मैडम शेख, मैं पढ़ रहा था इसी मंसूबे को लेकर, तो मैं
پر سامنے آیا، اور کیا حیرت انگیز بات ہے کہ سندھ طاس معاہدہ جو تھا ایوب خان اور جواہر لال نہرو نے کیا کراچی میں، فاطمہ جناح صاحبہ خلاف تھیں اور بھٹو صاحب اس کے سب سے بڑے وکیل تھے، اور کالا باغ ڈیم جو ایوب خان دور میں پہلی ایفرٹ ہوئی، بھٹو صاحب اس کے بہت بڑے وکیل تھے، بہت بڑے حامی تھے۔ آج لگتا ہے پیپلز پارٹی بھٹو صاحب سے زیادہ عقل مند ہو گئی تھی یہ پچھلے چند سال پہلے، کہ انہوں نے اتنا بڑا منصوبہ جو پاکستان کا منصوبہ تھا وہ نہیں بننے دیا۔ کاش پرویز مشرف صاحب یہ کر جاتے تو آج ان کا نام ایک اور طرح سے اس ملک کی تقدیر بنانے والوں میں لکھا جاتا۔ اور یہ دوسری بات ابھی کی محمل سرفراز صاحبہ نے کہ یہ ہائیبریڈ یا اسٹیبلشمنٹ کا منصوبہ ہے، نہیں بھائی، یہ پاکستان کا منصوبہ ہے، یہ ہائیبریڈ نظام کا منصوبہ نہیں ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کا منصوبہ نہیں ہے۔ ایک میڈم شیخ، حقائق سے زیادہ تر لوگ بے خبر ہیں، گمراہ کن پراپیگنڈا زیادہ ہو رہا ہے، حقیقت سامنے نہیں آ رہی یا نہیں لائی جا رہی، سیاست کی جا رہی ہے اور سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی جا رہی ہے۔ ایک ہے نیشنل واٹر پالیسی 2018، یعنی آبی معاملات کو ہر قسم کی سیاست سے بالا تر رکھا جائے گا۔ تو کیا بالا تر رکھا جا رہا ہے؟ یہ منصوبہ ہے 2023 کا، اور 2023 کا منصوبہ پیپلز پارٹی جاگی 2025 میں، کیوں؟ اور پیپلز پارٹی کیا آن بورڈ نہیں تھی؟ آصف علی زرداری صاحب آن بورڈ نہیں تھے؟ 8 جولائی 2024 کو جو ایکننگ کی میٹنگ ہوئی، کیا صدر زرداری صاحب اس میں شامل نہیں تھے؟ کیا انہیں آگاہ نہیں کیا گیا تھا؟ ارسا سے منظوری نہیں ہو چکی کیا اس 4-1 سے اس منصوبے کی؟ اور 176 کلومیٹر طویل محفوظ شہید کینال جو نہر سلیمان کی ہیڈ ورک سے فورٹ عباس تک تعمیر کی جائے گی، اس میں دریائے سندھ کا پانی لیا جائے گا کہ دریائے ستلج کا؟ اور 12 لاکھ ایکڑ یا چولستان، اس میں جو دوسرے مرحلے میں اس سے پہلے بھاشا ڈیم یا محمد ڈیم نہیں بن پائے گا یا نہیں بنے گا اور اضافی پانی نہیں آئے گا؟ اور کیا یہ 2 نہریں سندھ سے، 2 نہریں پنجاب سے اور باقی اگلا مرحلہ طے ہونا باقی نہیں ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں میڈم شیخ کہ چولستان بھی ہمارا ہے، تھر پارکر بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے، پنجاب بھی ہمارا ہے، لیکن یہ کوئی کیسے یہ سوچ سکتا ہے کہ سندھ کو بنجر کر کے چولستان کو آباد کیا جائے گا؟ یا کوئی کیسے کر سکتا ہے سندھ کو بنجر کر دے جن کا 80% نہری پانی پہ منحصر ہے؟ یہ کوئی کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کوئی سمجھ سے بالا تر ہے کہ کوئی ایسا کہے کہ آج سے پنجاب کو نہری پانی نہیں ملے گا، سارا سندھ کو دے دیا جائے گا؟ کوئی کیسے سوچ سکتا ہے؟ ایسا منصوبہ کوئی کیسے بنا سکتا ہے؟ یہ منصوبہ ٹیکنیکلی قابل عمل ہے یا نہیں، اس پر بھی ابھی بہت ساری چیزیں طے ہونا باقی ہیں۔ یہ منصوبہ سندھ کے خلاف ہے یا اس کو بتایا جا رہا ہے جمعیت علماء اسلام اور قوم پرست جن کے شدید احتجاج کے بعد پیپلز پارٹی اچانک جاگی، یہ سندھ کے خلاف ہے یا نہیں؟ یہ منصوبہ پاکستان کا منصوبہ ہے یا کسی ایک صوبے کا منصوبہ؟ آپ کے سوال بالکل درست ہے۔ میں آگے میڈم شیخ اس کے علاوہ بھی میری کوئی رائے ہو سکتی ہے۔ میں تو کہتا ہوں یہ پاکستان کا منصوبہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں۔ نہیں، آپ نے سوال اٹھایا نا، بڑا اہم سوال ہے ٹیکنیکلی۔ سہیل وڑائے صاحب کے ساتھ اس ایگری کروں گا کہ یہ جو تقریریں ہیں، یہ جو جلسوں میں تقریریں ہیں، یہ جو فلاں تقریریں ہیں، یہ جو بیانات ہیں، یہ جو پریس کانفرنس ہے، اس کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے۔ آپ کسی فورم پر اکٹھے ہوں، ارسا میں ہو جائیں، ایکنک میں ہو جائیں یا سرمایہ کاری کونسل میں ہو جائیں، اور جس طرح رانا ثناء اور شرجیل میمن بیٹھے ہیں، اسی طرح آصف علی زرداری، بلاول بھٹو، مراد علی شاہ وہاں سے آئیں، یہاں شہباز شریف صاحب اپنی پوری ٹیم کے ساتھ بیٹھیں اور معاملہ فہم و تفہیم سے حل کریں۔ یہ کیوں سیاست کی جا رہی ہے اور یہ اچانک قوم پرستوں یا باقی ساروں کو کہ ہم بھی موجود ہیں؟ ہاں، یہی سوال تو ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کے پاس خبریں ہوتی ہیں، ذرائع ہوتے ہیں، یہ بتائیں نا کہ کیوں سیاست ہو رہی ہے، کیوں مختلف فورمز پہ بیٹھ کے آرام سے معاملہ حل نہیں ہو رہا؟ یہی تو سوال ہے۔ میڈم شیخ، ہونا تو اسی پہ ہی، جانا تو اسی پہ ہی ہے، لیکن اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے نا کہ میں نے سوال رکھے ہیں۔ کوئی اس سوال کا جواب پیپلز پارٹی بتا دے کہ کیا صدر زرداری آگاہ نہیں تھے، کیا پیپلز پارٹی آگاہ نہیں تھے، کیا یہ لوگ آن بورڈ نہیں تھے؟ ہم سوالات کا جواب آپ سے چاہ رہے تھے سر، چلے آپ کا پوائنٹ آ گیا، آپ اعتراض کر رہے ہیں کہ وہ جو باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہاں یہ سارا سب کچھ آن بورڈ تھے، اس کے بعد اچانک قوم پرست اٹھے اور احتجاج ہوا تو وہ بھی ساتھ مل گئے۔ اچھا فخر صاحب، آپ کہیے گا کیوں نہیں مختلف فورمز جیسے ارسا، CCI جن کی بنیادی ذمہ داری ہے، وہاں پر یہ کانفلکٹ ریزالو ہو رہا؟
کیا ان فورمز نے اپنی افادیت کھو دی ہے یا اس معاملے کے اوپر جو سیاست ہو رہی ہے یہ دو مختلف پہلو ہیں؟ ذرا اس کو اگر الگ الگ کر کے آپ سمجھانا چاہیں یا اکٹھے ہمیں بتائیے گا۔ بہت شکریہ علینا، اس کے دونوں پہلوؤں کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا۔ ایک تو یہ کہ یہ منصوبہ ہے کیا، بنیادی طور کے اوپر جو اعتراضات ہیں وہ کیا ہیں، اور دوسرا پولیٹیکل اس کے حوالے سے، پہلو کے حوالے سے بھی بات کروں گا۔ پہلے اگر ہم اس کی بات کر لیں کہ یہ منصوبہ ہے کیا اور لوگوں کے اعتراضات خاص طور کے اوپر سندھ کے اعتراضات کیا ہیں، تو سب سے پہلے اگر دیکھیں تو یہ بنیادی طور کے اوپر ایک منصوبہ ہے 6 اسٹریٹجک کینالز کے نام سے۔ اس میں سے 3 جو کینالز ہیں وہ آلریڈی بن چکی ہیں، جس میں ایک کچھی کینال ہے، دوسری رینی کینال ہے اور تیسری چشمہ رائٹ بینک کینال کے نام سے ہے۔ یہ تینوں آلریڈی ہو چکی ہیں، 3 باقی ہیں جس کے حوالے سے یہ جو اس اسٹریٹجک جو کینالز کا منصوبہ ہے، وہ جو 3 ہیں اس میں ایک ہے وہ چوبارہ کینال اور دوسرا ہے گریٹر چولستان کے حوالے سے جو کینال ہے۔ یہ 2 کینالز ہیں جس کے اوپر زیادہ تنازع وہ کیا جا رہا ہے اور زیادہ اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں سندھ کے حوالے سے۔ جو چشمہ کے یہ جو چولستان کے حوالے سے ایک آ رہا ہے تنازع جو بن رہا ہے، وہ اس وجہ سے ہے کہ یہ جو گریٹر چولستان جو پروجیکٹ ہے اس میں صرف یہ کینال نہیں بننی، اس کے ساتھ ساتھ جو یہ اس کا جو کمانڈ ایریا ہے کینال کا وہ کوئی 6.6 ملین ایکڑ اس کا کمانڈ ایریا ہے۔ اب کمانڈ ایریا یہ ہوتا ہے کہ جہاں جہاں تک یہ اس کینال کا پانی پہنچایا جا سکتا ہے، یہ اس تک جو ہے 6.6 ملین ایکڑ یہ پانی جو ہے وہ سیراب کرے گا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو چولستان کا ٹوٹل ایریا ہے وہ بھی اتنا ہی 6.6 ملین ایکڑ ہے، اس لیے یہ پورے چولستان کو اگر یہ آباد کرتے ہیں اس سے سندھ بنجر ہو جائے گا۔ دوسرا اسی گریٹر جو چولستان کینال کے حوالے سے جو پروجیکٹ ہے اس میں صرف کینال نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ 3 ریزروائرز ہیں جو کہ ستلج کے اوپر بنیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ 2 اس پہ بیراجز بنائے جائیں گے جو کہ چناب کے اوپر بنائے جائیں گے۔ تو یہ ایک بنیادی طور کے اوپر جو چولستان گریٹر جو چولستان کا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ کارپوریٹ فارمنگ کا جو ایک اسی سے ہی لنک منصوبہ ہے، یہ بھی ایک ان کو خدشات ہیں خاص طور کے اوپر جو سندھ کے جو عام ہاری ہیں ان کو بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو قوم پرست جماعتیں ہیں ان کو بھی، کہ جو کارپوریٹ فارمنگ کا ایک وہ کیا جا رہا ہے، اسی کے ساتھ منصوبہ اٹیچ کیا جا رہا ہے، اس سے جو چھوٹے چھوٹے جو کاشتکار ہیں وہ اپنی زمینوں سے محروم ہو جائیں گے۔ جب بڑی بڑی کارپوریٹ فرمز آ جائیں گی تو وہ ان کی زمینیں ہڑپ کر جائیں گے۔ تو ایک تو کنسرن ان کا یہ اس کے چولستان کے حوالے سے یہ ہے، اور دوسرا جو اس پہ چوبارہ کے حوالے سے ہے۔ اب چوبارہ کی بھی جو اس کی کمانڈ ایریا ہے وہ کوئی 10 سے 20 لاکھ ایکڑ جو ہے، یہ چوبارہ ڈسٹرکٹ لیا میں آتا ہے، وہ بھی ڈیزرٹ ایریا ہے۔ تو اس کے لیے بھی یہ یعنی دونوں جو سندھ سے اور اس سے ستلج اور اس سے چناب سے یہ پانی کا وہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بنیادی طور کے اوپر ان کے 2 اعتراضات ہیں۔ اب اس پہ جو سب سے بنیادی ایک وہ کیا گیا سندھ گورنمنٹ کی طرف سے، نومبر میں CCI میں اس معاملے کو اٹھایا گیا، اور یہ اس کو ٹیک اپ کرنے کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو جولائی میں جس طرح بھٹی صاحب نے بھی بتایا کہ صدر آصف علی زرداری کو آن بورڈ لیا گیا، ان کو پوری بریفنگ دی گئی اور بتایا گیا یہ جو 6 اسٹریٹجک کینالز کے حوالے سے، اور ان کی باقاعدہ اس کے حوالے سے منظوری ہے۔ تو یہ ایک اس کا جو بنیادی طور کے اوپر جو منصوبہ ہے کیا اور اس کے اوپر اعتراضات کیا ہیں۔ اب اگر ہم اس کی پولیٹیکل اینگل سے دیکھیں کہ کیوں یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں اس کے اوپر زیادہ واویلا کر رہی ہیں اور وے فارورڈ کیا ہے، خاص طور پہ جو پیپلز پارٹی کے لیے جو کہ پہلے اس کا صدر آصف علی زرداری اس کی منظوری یا اپروول دے چکے ہیں، اب اس کے ریزسٹنس کے حوالے سے دیکھا جائے، دیکھیں یہ جو پروٹیسٹ کیے جا رہے ہیں یہ صرف قوم پرست جماعتوں کی طرف سے نہیں کیے جا رہے، بلکہ اب دیگر جو طبقے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں، اور پنجاب اور سندھ کا بارڈر جو سننے میں آ رہا ہے کہ وہ بھی احتجاج کی وجہ سے اس کو بند کیا ہوا ہے۔ تو یہ ایک پولیٹیکل اس کا دیکھا جائے جو CCI میں لے کر گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی اب یہ چاہ رہی ہے، جو میری اطلاعات ہیں کہ پیپلز پارٹی اس کو ہمیشہ کے لیے جس طرح کالا باغ ڈیم ہے وہ اسی طرح CCI میں جا کے اس کو دفن کرنا چاہتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ بار بار اب مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس کو CCI میں لے جایا جائے اور وہاں پہ اس کو ڈسکس کیا جائے، کیونکہ CCI سے منظوری اس کی وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو وہ رکوا لیں گے کیونکہ اس کے کنسرنز ہیں، اور اگر ڈسپیوٹ کھڑا ہو جاتا ہے تو وہ پھر پارلیمنٹ میں جائے گا، پارلیمنٹ میں پیپلز پارٹی اس کا جو ہے وہ ووٹ اس کے خلاف کر سکتی ہے۔ تو یہ اس کو بنیادی طور کے اوپر پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے۔ جو رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے، میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب شاید اس کو جو کریکٹلی اس کو وہ کر رہے ہیں۔ اس کو دیکھیں، اس میں جو زیادہ تنازع بن رہا ہے، اب اس کو جتنا پولیٹیسائز کیا جائے گا وہ مزید بگڑتا جائے گا۔ بہتر یہی ہے کہ اچھا، آپ نے بھی بھٹی صاحب نے بھی ایک بات، ٹھیک ہے، اس ٹیکنیکل لوگوں کو انوالو کرے اور سارٹ آؤٹ کرے، لیکن یہ بتائیں فخر، آپ بھی بھٹی صاحب بھی یہ بات کر رہے تھے کہ صدر زرداری صاحب کی منظوری کا حوالہ دے رہے ہیں، پیپلز پارٹی اس کے اوپر یہ کہتی ہے کہ صدر زرداری صاحب کے پاس تو اختیار ہی نہیں
نہیں ہے کہ وہ کوئی منظوری دیں؟ اگر ایسی بات ہے اور نون لیگ یہ دعویٰ بھی کرتی ہے تو ابھی تک کیوں نہیں انہوں نے کوئی اس طرح کی دستاویز دکھائی یا منٹس آف میٹنگ یا کچھ دکھایا جس کا وہ حوالہ دے رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں نہ وزیر اعظم کا اختیار ہے، نہ ان کا اختیار ہے، تو ایسا ہے CCI کا اختیار ہے. اس کے اوپر کیا جواب دیں گے آپ لوگ؟ بالکل علینا، میرا خیال ہے یہ بات تو ان کی درست ہے کہ یہ جو ایگزیکٹ اس کا فورم ہے وہ تو CCI ہے، جہاں سے یہ پانی اور جو صوبوں کے درمیان اور وفاق کے درمیان ریسورسز پہ معاملات ہوتے ہیں وہ CCI سے ہی اس کی منظوری ہوتی ہے. صدر زرداری اس حساب سے ریلیونٹ نہیں ہے، لیکن اس میں وہی بات ہے کہ پولیٹیکل کنسنسس چاہیے. پولیٹیکل کنسنسس کے بغیر اس طرح کے منصوبے نہیں بن سکتے. تو بینگ ہیڈ آف دا بگیسٹ جو پارٹی آف سندھ، وہ اس کی وجہ سے ان کی منظوری اور ان کو جو ہے وہ اعتماد میں لیا گیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وفاق کی علامت کے طور کے اوپر کہ وہ صدر پاکستان بھی ہیں، تو اس وجہ سے لیا گیا ہے. ادروائز یہ بالکل درست بات ہے کہ یہ جو اس کا رائٹ فورم ہے آئینی طور کے اوپر دیکھا جائے تو وہ CCI سے ہی اس کی منظوری ہوگی. سندھ کے بڑے ہونے کے ناطے آپ کے خیال میں ان کو آن بورڈ لیا اور اس وقت انہوں نے منظوری دی، ایسا ہی ہے؟ جی اچھا، محمل کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں؟ پھر ایک دو اور سوال ہیں ان کو کرتے ہیں ایکسپلور. جی علینا، اس پہ میں آپ کو یہ بتاتے رہوں، چلے یہاں پہ جو یہ بات ہو رہی ہے کہ کیونکہ یہ سارا کچھ جی کس طریقے سے ہوا. دیکھیں یہ بات کہنا صدر زرداری کے لیے اپنے صدارتی خطاب کے اندر یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. پھر آپ کو پتہ ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے انہوں نے بھی اس کے اوپر جو منٹس آف دا میٹنگ اور وہ ساری بھی جو انہوں نے بات کی تھی وہ بھی کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. اچھا، میں آپ کو یہ ضرور بتاتی چلوں کہ جو یہاں پر بات ہوئی کہ جی یہ اسٹیبلشمنٹ یا ہائیبریڈ کا پروجیکٹ نہیں پاکستان کا، دیکھیں یہ لیکن اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ اور ہائیبریڈ ہی ہے، یہ انہی کی طرح سے آیا تھا. اور جب پیپلز پارٹی نے پرائیویٹلی، اس وقت یہ بات پبلک نہیں ایسا چکی تھی، لیکن اس وقت پرائیویٹلی انہوں نے اپنی کنسرنز کا اور خدشے کا اظہار کیا تھا کہ دیکھیں پانی جو ہے سندھ کا بہت بڑا مسئلہ ہے. پانی ایکچولی پورے پاکستان کا لینا بہت بڑا مسئلہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ واٹر کرائسس خالی کو سندھ کی بات نہیں ہے، پورے پاکستان کے اندر ہے. تو انہوں نے یہ بات اس وقت سندھ کے حوالے سے بھی کہی کہ یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا، یہ نہیں ہونا چاہیے. اس وقت اس بات کو بہت سیریسلی نہیں لیا گیا، اس کو لائٹلی لیا گیا، اور اسی لیے بعد میں ان کو پبلکلی بھی آ کر یہ بات کرنی پڑی. جہاں تک یہ کانفرنس جماعتوں کی بات ہے، خالی میں نے صاحب کا کانفرنس جماعتوں کی تو چلے سیاست کا یہ محور ہے، لیکن سندھ میں کوئی بھی پارٹی ہو وہ یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتی کہ وہ کوئی کمزور موقف لے گی پانی کے مسئلے کے اوپر، کیونکہ پھر اس کا مطلب ہے ان کی سیاست ختم ہونا. پروجیکٹس تو آتے رہتے رہیں گے. پیپلز پارٹی نے یہ بھی بات جو ہے باور کرے کہ پروجیکٹس تو آتے رہتے رہتے ہیں، لیکن کیا ہم ہمیشہ کے لیے اپنی سیاست ختم کر دیں؟ اور ایک اتنا بڑا مسئلہ ہے پانی کا، ہمارے لوگوں کے لیے، وہاں کے لوگوں کے لیے مسئلہ ہے جو ہم جن سے ہم ووٹ لیتے ہیں، تو ہم اس چیز کو اس طریقے سے لیٹ گو نہیں کر سکتے. اس لیے ان کو یہ امید ضرور ہے کہ یہ بات سمجھ آ جائے گی جو انہوں نے باور کرائی ہے، ہائیبریڈ کو بھی آ جائے گی، حکومت کو بھی آ جائے گی، اور یہ جو ہے ان کو امید ہے کہ یہ معاملہ حل ہو جائے. یہ جو ٹیکنیکل ایک پوائنٹ ہے بھٹی صاحب، اس کے اوپر آبجیکٹ کر رہے تھے، اگر جواب دینا چاہیں بھٹی صاحب. یا کس بات پہ میڈم شیخ؟ بھٹی صاحب یہ والی جو بات تھی نا کہ یہ پانی کی سندھ میں قلت ہو جائے گی، یہ پاکستان کا منصوبہ ایسا کیسا ہو سکتا ہے کہ سندھ کا خیال نہ رکھا ہو جب یہ منصوبہ پلان ہوا ہو؟ تو ٹیکنیکلی ابھی فخر نے بھی بتایا اور پھر محمل نے بھی آگے اس کو الیبریٹ کیا کہ ایسا ہے بالکل. میڈم شیخ کیا میں معذرت کے ساتھ دونوں قابل احترام ہیں، لیکن جو یہ منصوبہ بنا رہے تھے یا جو منصوبہ بنائیں گے وہ کیا یہ سوچ رہے تھے کہ سندھ کو ہم نے بنجر کرنا ہے اور چولستان کو آباد کرنا ہے؟ یہ منصوبہ تو مجھے بھی قبول نہیں ہے. کیوں میں چاہوں گا کہ سندھ کا کوئی 1 ایکڑ 1 انچ بھی بنجر ہو؟ ایسی بات نہیں ہے میڈم شیخ. یہ کیا صدر زرداری صاحب جو ایک میٹنگ کا حوالہ دیا جا رہا ہے 8 جولائی کو، اس دن اس کے بعد ان کی کوئی بیان، کوئی تقریر، کوئی سامنے چیز آئی؟ کیا بلاول بھٹو صاحب 2023 کا ہے نا، اس سے پہلے 2023 پھر ارسا کی منظوری، پھر سارا کیا یہ سر زمینوں کا تنازع بھی کہہ رہے ہیں اگر کارپوریٹ فارمنگ کی جائے گی تو بڑے جو اور آپ نے ایک سوال اٹھایا میڈم شیخ کہ کیا صدر پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ یہ ادھر لے جائیں ایکنک میں یا انٹرسٹ CCC میں لے جائیں یا اس میں لے جائیں. صدر زرداری کیا پیپلز پارٹی سارے فیصلے پلیٹ فارمز پہ کرتی ہے، صدر زرداری اور بلاول بھٹو فیصلہ کرتے ہیں، پیپلز پارٹی کا فیصلہ. لیکن پھر بھی میں کہہ رہا ہوں کہ جو کچھ بھی ہے اس کو افہام و تفہیم سے حل کیا جائے، اس پہ سیاست نہ کی جائے. ٹھیک ہے فخر، آپ کا پوائنٹ تھا، آپ جواب دینا چاہیں ورنہ آئی تھنک ویل ایکسپلینڈ ہے. نہیں ویل ایکسپلینڈ بس ٹھیک ہے، اوکے جی. ہمارے تجزیہ کاروں کہ آپ نے رائے جانی اس کے اوپر. اب دیکھتے ہیں آگے کس طرح سے اس کے اوپر معاملات ہوتے ہیں. رابطہ تو ہوا ہے رانا ثناء اللہ شرجیل میمن صاحب کا، لیکن حکومت اس کے اوپر کیا رسپانس دیتی ہے اس کے اوپر بھی پھر ہم تجزیہ تبصرہ کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے ہمیں یہاں پر، اس کے بعد آپ کے سوالات.
वेलकम बैक। आपके भेजे गए सवाल तजियाकारों के सामने रखते हैं और उनके जवाबात जानते हैं। पहला सवाल महमल से करते हैं और बड़ा ही दिलचस्प इशू है। लाहौर हाई कोर्ट ने महमल अभी जो फैसला दिया है जिसमें अगर शौहर से उसके जुल्म और तशद्दुद की बुनियाद पर खुला ली गई हो तो उस सूरत में औरत हक महर की हकदार होगी, ये करार दिया गया है। इस फैसले पर आपसे सवाल किया जा रहा है कि फैसला ख़वातीन के हुकूक को मजबूत बनाने की तरफ एक क्या मुस्बत कदम है? लीना, ये बहुत अच्छा फैसला है और एक्चुअली ये बिल्कुल वाकई मुस्बत कदम है, क्योंकि आपको मालूम है कि यहाँ पर जब कोई औरत जो है वो खुला लेने के लिए जाती है, वो इसलिए जाती है कि उसका हस्बैंड जो होता है वो उसे तलाक नहीं दे रहा होता, और काफ़ी ट्रायल्स के बावजूद, और तहरी बात है खुला भी वो तभी लेते हैं कि कोई ना कोई ऐसी चीज़ होती है, जैसे अभी आपने जो जिक्र किया डोमेस्टिक वायलेंस का, इसी तरह अब्यूसिव मैरिजेज होती हैं, टॉक्सिक मैरिजेज होती हैं, तंग करते हैं, मारते पीटते और तरीक़ों से जो है ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद होता है। तो उसके बाद अगर कोई औरत खुला लेने के लिए जाती है तो फिर जो उसको एक फाइनेंशियल चीज जो निकाह नामे में दी गई है, जो उसका हक है इस्लाम में, उससे को वो भी नहीं दिया जाता कि जी आप खुद क्यों के डिवोर्स लेने चली गई हैं। इस बात के ऊपर ये एक बहुत ही इस तरह की सोच है जो कि नहीं होनी चाहिए, और ये बहुत अच्छा फैसला किया है। और मेरे ख्याल में हमारे लीगल सिस्टम को एक्चुअली वुमेन्स राइट्स के लिए मजीद इस तरह के जो है फैसले और इसको उसको इस तरीके से कर देना चाहिए कि अगर कोई खुला भी लेने जाती है तो ये हक में उसका हक है, ये नहीं उससे छीना जा सकता कि जस्ट बिकॉज वो जाकर खुद खुला ले रही है, खुला किसी वजह से ही ले रही है। और अगर आप जब कुरेदे इन चीज़ों को कि क्यों लेने गई हैं तो वो पता भी चल जाता है कि यही वजूहात है कि जिनकी वजह से वो गई थी और हस्बैंड उनको तलाक नहीं दे रहे थे, इसलिए उनको खुला लेना पड़ा। तो ये कैसे उनका एक शरई हक ही उनसे छीन लिया गया। तो मेरे ख्याल में बहुत अच्छा फैसला है और एक्चुअली इसको प्रेसिडेंट बनाकर बाकी भी जो इस तरह के फैसले होते हैं उसके अंदर ये चीज़ डालनी। मिसाली फैसला है आपके मुताबिक। बहुत शुक्रिया महमल। अगला सवाल भट्टी साहब से करते हैं। भट्टी साहब, आपके लिए फिर पीटीआई से मुतल्लिक ही सवाल आया है। आपसे पूछा जा रहा है कि स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम सवाती को करप्शन इल्ज़ामात में क्लीन चिट देने पर पीटीआई एहतसाब कमेटी में इख्तलाफात और रिपोर्ट बानी पीटीआई के बजाय सेक्रेटरी जनरल को भेजने पर एतराज़ किया गया है। क्या ऐसे इख्तलाफात से एहतसाब की शफाफियत को नुकसान नहीं पहुँचेगा भट्टी साहब? मैडम शेख, ये एहतसाब कौन है, किधर है ऐसा एहतसाब? मुल्क के किस हिस्से में रहता है जो अभी शफाफ है और जिसकी शफाफियत को कोई नुकसान नहीं पहुंचा? सारा मुल्क शफाफ हो गया है, ओहदों पे आ गए हैं, इक़्तिदार में आ गए हैं, मज़े लुट रहे हैं, और अभी एहतसाब को की शफाफियत को नुकसान नहीं पहुंचा। हैरत है। इस मुल्क में करप्शन कोई बड़ा मसला नहीं, ये हमने साबित कर दिया है। लेकिन ये इस सवाल पे आते हैं। पहले तो कुर्बे क़यामत की निशानी ये है कि आज़म सवाती साहब ने बाबर सवाती पर करप्शन के इल्ज़ामात लगाए। आज़म सवाती साहब का किसी दिन प्रोग्राम आएगा तो मैं आपको बताऊंगा ट्रैक रिकॉर्ड कि वो खुद क्या क्या करते रहे। लेकिन उन्होंने करप्शन के इल्ज़ामात लगाए जिस पर बाबर सवाती साहब ने खुद को एहतसाब के लिए पेश कर दिया। अब सूरत हाल ये है कि इल्ज़ामात क्या थे कि स्पीकर हाउस की जो तज़ीनो आराइश हुई है उस पर 3 करोड़ लगे हैं। उन्होंने कमेटी ने कहा है कि जी इसमें कोई स्पीकर साहब का किरदार नहीं था। ऑस्ट्रेलिया क्यों गए जी? उन्होंने कहा जी कॉन्फ्रेंस थी इसलिए स्पीकर साहब ऑस्ट्रेलिया चले गए। क्लास 4 मुलाजमीन को बताया गया इस रिपोर्ट में कि बाकायदा कवायद व ज़वाबत के तहत भर्ती किया गया, और जितनी भी तकर्रियाँ या तरक्कियाँ हुई हैं स्पीकर साहब ने की हैं वो कवायद व ज़वाबत के मुताबिक हैं। और स्पीकर साहब आखिर पे उन्होंने ये भी कह दिया है कि स्पीकर साहब गो के असम्बली को जवाब दे हैं, कमेटी को नहीं, लेकिन फिर भी किया उन्होंने खुद को जवाब दे सामने कमेटी के सामने पेश किया। अब कमेटी के 2 अरकान जो हैं मुसद्दक अब्बासी साहब और शाह फरमान जो हैं, ये नाला हैं कि सलमान अकरम राजा को रिपोर्ट क्यों भेजी गई और इमरान खान को भेजी जानी चाहिए थी। सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं कि वो डाकिया का किरदार अदा कर रहे हैं, वो रिपोर्ट पहुँचाएँगे वहीं। अब सूरत हाल ये है मैडम शेख के इसमें कोई शक नहीं कि आज बाबर सवाती साहब पर बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात लग रहे थे और पूरे सूबे में गवर्नेंस और करप्शन के हवाले से बहुत ज़्यादा कहानियाँ सामने आ रही हैं केपी में। वल्लाह आलम उस पर, क्योंकि हमारा फोकस नहीं होता उधर उन चीज़ों पे, हम ऊपर की सियासत पे रहते हैं, तो इसलिए कोई अभी आगे जाके कहेंगे तो मैं उसको कोई कुरेद के लाऊंगा कि क्या क्या असल में। आप किसी दिन जिस दिन आपका दिल हो आप हमें बताएं, हम खास तौर पे मेरे सवाल में हम अपना सवाल ये आपसे कर लेंगे। मुझे जो आपके पास स्टोरी आप बताएं। सवाल से आप काफी दरिया दिल हैं, मुझे पता है। हम दरियाओं के मुंह खोलेंगे, टेंशन नहीं लेनी आपने, आप बताएं। अच्छा, पहले ही नहरें सूख चुकी हैं, लेकिन चलो। क्या आज़म सवाती का तो बताएं ना, आप ये जो कह रहे थे कि आज़म सवाती साहब के ऊपर भी बड़े इल्ज़ामात और शकूक व शुबहात हैं, आपको क्या है?
یہ میڈم شیخ ایک سپریم کورٹ کی بڑی لمبی ایک GIT کی بھی رپورٹ ہے, سپریم کورٹ کی بھی رپورٹ ہے, پھر ایک سیلاب میں 1 ملین جو ڈالر کا نوٹ انہوں نے پیش کیا تھا وہ بھی ہے, پھر اس کے علاوہ بھی ہے, بہت ساری ہیں. کسی دن آپ کہیں گی تو میرے پاس وہ پڑھی ہوئی ہیں ساری, میں آپ کہیں گی تو لے آؤں گا. لیکن بہرحال یہ تو اچھی بات ہے کہ بابر سواتی صاحب نے خود کو احتساب کے لیے پیش کیا. اب اس میں واللہ عالم یہ واقعی صحیح طرح سے سارا ان کا احتساب ہوا ہے یا ایک خانہ پوری ہوئی ہے, کیونکہ ابھی تو مسئلہ صرف ہے نا کہ رپورٹ ادھر کیوں گئی ہے, ادھر جانی چاہیے ادھر. سب سے امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ یہ واقعی صحیح طرح سے کی گئی ہے. آپ کی خبر کیا ہے, صحیح طرح سے کی گئی انکوائری کہ نہیں؟ نہیں میڈم شیخ, میں تو یہ سارے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں, میں تو اگر مجھے کوئی کہے تو میں اس سے ظاہر ان لوگوں کو کہوں جو پاکستان تحریک انصاف سے جن کا تعلق نہ ہو, وہ آ کے یہ سارا کچھ پروب کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. ٹھیک ہے. آپ نے اعظم سواتی صاحب کے اوپر بتایا, ویسے بھی کورٹس کی طرف سے بھی الزامات, آپ کے اپنے شکوک و شبہات بھی ہیں, پھر خان صاحب ان کو اتنا قریب کیوں سمجھتے ہیں, خاص طور پہ ان سے ملاقات کی اور پھر ان کو ہی پیغام دیا کہ آپ نے آگے جا کر پارٹی کے لیے بات چیت کرنی ہے اور سب کچھ؟ مجھے پتا تھا, میں مائک اتار رہا تھا, مجھے پتا تھا کہ آپ نے نہ کہیں سے ٹو چین کر کے آپ نے جانے نہیں دینا. اس کی وجہ یہ ہے میڈم شیخ کہ عمران خان 3 سال سے جیل میں ہے. جو جہاں کے کوئی اچھی کہانی سناتا ہے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ بھی کر لو یہ ایفرٹ. آپ کہنا چاہ رہے خان صاحب تھوڑے ڈیسپریٹ ہیں اس وقت؟ نہیں کوئی ڈیسپریٹ نہیں, آخری جملہ مکمل نہیں ہونے دیا نا. وہ تو فخر جو ہے وہ کہتا ہے تھک گیا ہے, لیکن عمران خان صاحب نے آخری دن بھی یہ کہا ہے کہ نکالیں یار, بس کریں مذاکرات اور میرا کام اس میں سے نکالیں. آپ کے پہلے جملے سے ویسے تاثر یہی ملا تھا ہمیں. چلے کوئی بات نہیں, اب آپ مائک اتار دیں. تھینک یو بٹی صاحب. ایک بریک لینی ہے, ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں جی, اس کے بعد واپس آتے ہیں اور باقی سوالات شامل کریں گے. ویلکم بیک. فخر درانی صاحب, آپ کے لیے افغانستان سے متعلق سوال بھیجا گیا ہے کہ افغانستان کی جانب سے جو پاکستان کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ ان کی زمین پاکستان یا کسی اور ملک کے لیے بھی کے خلاف استعمال نہیں ہونے دی جائے گی, یہ یقین دہانی پر کوئی عمل درآمد ہوتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں یا پھر آپ کو لگتا ہے ایک صرف عارضی بیان ہے صرف؟ بہت شکریہ. اس حوالے سے جو اسحاق ڈار صاحب کا دورہ تھا اور جو انہوں نے افغان وزیر خارجہ سے ملاقات کی, اس میں یہ ڈسکشن ہوئی ہے جو خاص طور کے اوپر تحریک طالبان پاکستان کے حوالے سے اور BLA کے حوالے سے بھی. تو یہ جو رپورٹ کیا گیا ہے میڈیا میں بھی, خاص طور کے اوپر افغان میڈیا اور پشتو میڈیا میں جو رپورٹ کیا گیا ہے, امیر خان متقی جو افغان وزیر خارجہ ہیں انہوں نے جو پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں ان کو یہ اشور کرایا کہ آپ تھوڑا ہمیں ٹائم دیں تو ہم اس حوالے سے خاص طور کے اوپر جو تحریک طالبان پاکستان ہے ان کے حوالے سے کوئی مثبت پیش رفت کریں گے. تاہم انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ مذاکرات ہی جو ہے وہ واحد حل ہے کسی بھی مسئلے کے حوالے سے. دیکھیں یہ پچھلے چند عرصے سے ہم دیکھیں تو یہ افغانستان کی طرف سے ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ افغان جو سرزمین ہے وہ کسی اپنے ہمسایہ ملک کے خلاف استعمال نہیں کرنے دی جائے گی, لیکن اس کے باوجود بھی اگر دیکھیں تو پاکستان میں لگاتار یہ حملے ہوتے رہے. گو کہ ابھی پچھلا مہینہ جو تھا وہ ریلیٹیولی پیسفل تھا, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس کے اوپر واقعی عمل درآمد بھی ہوگا یا ماضی کی طرح یہ نعروں میں رہے گا؟ بظاہر یہی لگتا ہے کہ مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے کیونکہ اس کی ریزنز جو ابھی خاص طور کے اوپر جو افغان ریفیوجیز والا معاملہ ہے یا جو دیگر ہیں, تو یہ ان تمام کو اگر ساتھ ملا کے دیکھیں تو اس سے بظاہر یہ لگتا ہے کہ افغانستان اس پر کوئی کوآپریٹ کرے گا. اچھا معذرت سر, ویسے پچھلے مہینے تو قیامت برسی نا وہ بلوچستان میں جس طرح کے جعفر ایکسپریس, بلوچستان کے واقعے کے بعد جو ٹائم پیریڈ اب گزرا ہے اس میں کچھ ریلیٹیولی بہتر ہوا ہے, کچھ چند ہفتے جو ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اگلا سوال, تھینک یو سو مچ فخر. اگلا سوال کرتے ہیں سہیل وڑائد صاحب سے. سہیل صاحب, آپ سے سوال ہو رہا ہے کہ وزیر اطلاعات ہیں عظمہ بخاری صاحبہ, ابھی بڑی ویڈیوز بھی وائرل ہو رہی تھیں, انہوں نے لاہور میں مختلف تھیٹرز کے اوپر چھاپا مارا, بڑی وہ سیکھ پا ہوئیں جو نامناسب لباس اور گانوں اور اسکرپٹ کے اوپر. پوچھا یہ جا رہا ہے کہ کیا تھیٹر میں فحاشی یا ان کے مطابق فحاشی کے خلاف یہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں یہ اظہار رائے پر قدغن کے زمرے میں آتے ہیں یا پھر یہ ضروری اصلاحات ہیں جو ہونی چاہیے اور بالکل صحیح اقدامات ہو رہے ہیں؟ کہ میں تو ذاتی طور پر قدغنوں کے خلاف ہوں اور کسی بھی طرح کی قدغن جو ہے وہ معاشرے کو کچھ آگے نہیں لے کے جاتی. اصل اس کا حل یہ ہے کہ کیا ہمارے پاس ایسا تھیٹر ہے جس کو لوگ اس پہ پریفرنس دیں اور لوگ ادھر نہ جائیں ادھر آئیں.
जब तक हम ऐसा थिएटर क्रिएट नहीं करते और आहिस्ता आहिस्ता दूसरे को जो ख़त्म नहीं होने देते, उस वक्त एक लोग छुप के भी देख लेंगे, लोग नाजायज़ तरीके से भी देख लेंगे। हमने देखा कि क्या इतने साल हो गए, 75 साल फांसी बढ़ी है, तो फांसी कम तो नहीं हुई। और अगर आप जितनी कदगने लगाते रहेंगे उससे वो फांसी और बढ़ेगी। इसकी बजाय पॉजिटिविटी ये है कि हम एक ऐसा थिएटर क्रिएट करें कि जिसको लोग, पॉपुलर थिएटर हो जिसको लोग देखने जाएं, अच्छे राइटर हो, अच्छे डायरेक्टर हो, अच्छे प्रोड्यूसर हो, अच्छे, और शुरू में हो सकता है गवर्नमेंट उसकी सपोर्ट करे, लोगों को एनकरेज, और फिर उसके बाद एक वक्त आएगा कि जब वो कम्पीट करेगा इसके साथ और इसको शिकस्त देगा। ये हल है। बुरी जर्नलिज्म को बंद करना हल नहीं है मुल्क में आज़ादी इजहार को, उसकी बजाय अच्छी जर्नलिज्म को फ़रोग़ देना जो है वो इसका हल है। सर वैसे वजह क्या समझ रहे हैं इसकी? ये जो थिएटर्स हैं, एक ज़माने में जैसे सुहेल अहमद साहब होते थे, अमानुल्लाह साहब होते थे और बड़ा देखा जाता था, ये बड़े अच्छे मजाक होते थे, लेकिन अब ख़ास तौर पर जिस तरह के क्या कहें मायूब मजाक होते हैं, जिस तरह की ज़बान होती है और फिर जिस तरह के इसमें डांसेस वगैरह हो रहे होते हैं, उनके ऊपर तो सबको तशवीश होती है। ये क्यों ट्रांजिशन आया है और किस तरह से इसे टैकल किया जाए? देखिए, उसमें अगर दुनिया में हमेशा इनोवेशन, क्रिएटिविटी, उस आगे से आगे बढ़ना, इस पे जोर दिया जाता है। आप मुझे देखें ना कि उनका मौजू तो है कोई नहीं। ये जो इस तरह थिएटर है इसको कोई मौजू नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ फोश फाशी पे जो दो मानू वाले, ज़ूमानी वाले फिक्र, जिन्स के ऊपर मजाक, उम्रों के ऊपर मजाक, तो इस तरह की चीज़ों पे वो चलते हैं और जाहिर है उनको पजीराई भी मिल जाती है। वो लोग जो बेचारे जिनके पास कोई फन नहीं है, कोई उनके पास कोई और अल्टरनेट नहीं है, तो हमें, मेरी राय ये है कि जितनी देर तक एक अच्छा अल्टरनेटिव क्रिएट नहीं होता, दुनिया भर में आप देखते हैं कि वहाँ न्यूड क्लब भी हैं, लेकिन वहाँ पे उसके मुकाबले में और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो कोई सारे लोग अमेरिकन जो है वो हर वक्त शराब नहीं पीते रहते, हर वक्त कोई क्लबों में मौजूद नहीं होते, बहुत कम लोग जाते हैं, बहुत कम लोग इस तरफ जाते हैं क्योंकि उससे बेहतर ऑप्शंस मौजूद हैं। तो बेहतर ऑप्शंस देना ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सुहेल वड़ाइच साहब, और आप लोग इसी तरह से हमें सवालात भेजते रहिए, हम प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। आपको हमारी जो एपिसोड अपलोड होती है यूट्यूब के ऊपर, उसके नीचे जाना है, कमेंट करना है, बस इतना सा है। अल्लाह हाफ़िज़।